السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، وقال الله تبارك وتعالى في موضع آخر: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. تمام قسم کی تعریفات حمد و ثناء اس اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق اور سزاوار ہے. لاکھوں کروڑوں درود و سلام نازل ہو تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام پر، بالخصوص میرے اور آپ کے آقا تاجدار مدینہ سرور کائنات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدة من لسانی یفقهوا قولی ربی زدنی علما. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. محترم حضرات، نوجوان الإسلام اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ رب العالمین کا بے پایا شکر احسان ہے کہ اس نے ہمیں رمضان المبارک جیسا مقدس مہینہ ہم لوگوں کے مقدر کیا. ہم میں سے بعض ایسے حضرات ہیں جس نے اس رمضان مبارک کا پورا پورا فائدہ اٹھائے ہیں، مگر کچھ ایسے احباب ہیں جنہوں نے رمضان مبارک کو پا کر بھی اس میں غفلت اور کوتاہی سے کام لیا ہے. محترم حضرات، اللہ رب العالمین کی یہ نعمت، اللہ رب العالمین کی یہ دولت ہم سارے احباب کے ساتھ شامل حال تھی، مگر ہم لوگوں نے اس کا اتنا حق ادا نہیں کیا جتنا حق ادا کرنے چاہیے تھے. وقت ہے اللہ رب العالمین سے دعا کیجیے، اللہ رب العالمین ہماری جو کوشش ادنا سی کوشش تھی، چھوٹی موٹی جو عبادات ہمارے تھے، ہماری جو چھوٹے موٹے اذکار تھے، ہمارے قیام اللیل کا جو اہتمام ہم نے کیا اپنے حصے کے مطابق اور اپنی کوشش کے مطابق، اللہ رب العالمین اس کو قابل قبول فرما دے، آمین. محترم حضرات، بس 20 منٹ کے اندر میں اپنی تقریر کو ختم کر لوں گا کہ ہمارے آج کے اس اجلاس کا جو موضوع ہے وہ ہے رمضان المبارک ہمیں کیا پیغام دینا چاہتا ہے. کہ رمضان المبارک کا مہینہ ہم لوگوں نے پا لیا کہ مہینے نے ہم لوگوں کو کیا سبق دیتا ہے، یہ رمضان المبارک کا مہینہ ہم لوگوں کو کیا پیغام دینا چاہتا ہے اور اس کا کیا پیغام ہے، رمضان المبارک ہم لوگوں کو کیا وصیت کرتا ہے، اور رمضان مبارک ہم لوگوں کو اس کے جانے کے بعد کن چیزوں پر عمل کرنے کی وہ تاکید کرتا ہے. چلیے ہم 20 منٹ کے اندر انشاءاللہ العزیز معلوم کرنے کی کوشش کریں گے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین کہنے والوں کو، سننے والوں کو عمل صالح کی توفیق عطا فرمائے، آمین. محترم حضرات، رمضان مبارک کا جو مہینہ ہم لوگوں نے پایا اور اس کے اختتام پذیر پہ وہ ہے ختم ہونے کے، وہ بہت ہی قریب ہے. تو رمضان مبارک میں
सुना, बहुत सारे पैगामात को हम लोगों ने सुना, बहुत सारे वादो नसीहत को हम लोगों ने सुना, तो अब क्या करना चाहिए हम लोगों को? क्या करना चाहिए? अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो रमजान मुबारक का महीना हम लोगों को दिया है कि वो दरअसल ये रमजान इंसान के लिए एक इबरत है, कि इंसान के गोया इंसान के लिए ये एक प्रैक्टिकल दे रहा है रमजान का महीना, कि गुजरे हुए 11 महीनों में आप लोगों को किस तरीके से रहना चाहिए। और रमजान मुबारक में अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने एक मोमिन बंदे के लिए तैयार करता है। वो कैसे तैयार करता है? जो कर दिया वो हो गया, और रमजान मुबारक का जो पैगाम है उसको हम मालूम करने की कोशिश करेंगे। पहली चीज, रमजान मुबारक से जो चीज हमको मालूम होती है, यानी इंसान के अंदर रमजान मुबारक का महीना उसके अंदर क्या सिफात पैदा करता है, रमजान मुबारक को पाकर एक इंसान के अंदर क्या तब्दीली होती है, और उसके बाद किस तरीके से एक इंसान को रहना चाहिए। पहली चीज, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा कि ताल्लुक बिल्लाह, कि अल्लाह रब्बुल आलमीन का एक बंदे से ताल्लुक, ये रमजान करीम का महीना हम लोगों को बताता है। कैसे ताल्लुक? जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबुव्वत के ताज से सरफराज किया गया, जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबुव्वत का ताज पहनाया गया तो पहला काम अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यह हुक्म दिया, या अय्युहल मुद्दस्सिर कुम फअंदिर व रब्बका फकब्बिर व थियाबका फतहिर। ऐ नबी, आप इस सरदारी को पहुंचते हुए अंजाम देना अगर चाहते हैं तो तुमको तीन कामों पर अमल करना होगा। यानी जो हिदायत अल्लाह रब्बुल आलमीन लोगों के लिए जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रहनुमा बनाकर भेजा, तो उस रहनुमा बनाने के लिए जो दावत तबलीग का जो मिशन है, जो दावत तबलीग का जो पैगाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मत की तरफ लेकर जा रहे हैं, तो उसमें ऐसी मुसीबतें आएंगी, बहुत सारे तकालीफ आपके पास आएंगे, आप उसको बहुत खूबी अच्छे अंदाज के साथ लोगों के सामने पेश आना है। तो अगर आप चाहते हैं कि दावत तबलीग के मिशन में कामयाब होना चाहते हैं, तो आपको तीन काम करना होगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हुक्म दिया, या अय्युहल मुद्दस्सिर कुम फअंदिर, ए नबी आप उठिए और लोगों को डराइए, और रब्बका फकब्बिर, और अपने रब की बड़ाई बयान कीजिए। अगर कोई इंसान अल्लाह रब्बुल आलमीन का ताल्लुक और अपने और अल्लाह रब्बुल आलमीन के दरमियान ताल्लुक को कायम अगर करना चाहता है, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हुक्म किया कि तीन चीजों पर तुम अमल किया करो, ये खुद बहुत अल्लाह रब्बुल आलमीन से तुम्हारा ताल्लुक पैदा हो जाएगा। पहली चीज अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बताया, तुम इल्लैका इल्ला कलीला, के नबी आप रात के पहर में यानी तहज्जुद के वक्त में अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत किया करो। قُمْ إِلَّيْكَ إِلَّا قَلِيلًا نِصْفَهُ أَمِنْ أُسْمِنْهُ قَلِيلًا أَوْزِدْ عَلَيْهِ وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ تَرْتِيلًا اللہ رب العالمین نے یہ پیغام دیا کہ اے نبی آپ اللہ رب العالمین سے تعلق کو پیدا کرنا چاہتے ہیں قُمْ إِلَّيْكَ إِلَّا قَلِيلًا کہ تم رات کی نمازوں میں ایک رات کے ایک پہر کو اللہ رب العالمین کی عبادت کے لیے مخصوص کر دیجئے اور دوسری چیز اللہ رب العالمین نے کہا وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ تَرْتِيلًا اے نبی آپ اللہ رب العالمین سے تعلق قائم کرنا چاہتے ہیں تو دوسرا کام آپ کو جو کرنا ہوگا وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ تَرْتِيلًا قرآن حکیم کی تم تلاوت کرو جس طریقے سے اس کا حق اللہ رب العالمین نے بیان کیا ہے تیسری چیز اللہ رب العالمین نے کہا وَذْكُرِ اسْمَ رَبِّكَ بُكْرَةً وَأَصِيلًا اے نبی اگر آپ اللہ رب العالمین سے تعلق قائم کرنا چاہتے ہیں تو تیسرا کام جو آپ کو کرنا ہوگا وہ ہے وَذْكُرِ اسْمَ رَبِّكَ بُكْرَةً وَأَصِيلًا اپنے پروردگار کا ذکر تم ہر صبح ہر شام کیا کرو۔ معلوم یہ ہوا اگر ہم رمضان مبارک کو پا کر یا رمضان کا مہینہ جو ہم لوگوں نے پایا ہے اس مہینے سے ہم لوگوں کو کیا نصیحت ملتی ہے، اس میں سے پہلی نصیحت اللہ رب العالمین سے ایک بندے کا تعلق قائم ہوتا ہے، اس تعلق کو قائم رکھنے کے لیے اللہ رب العالمین نے تین حکم ہم لوگوں کو دیا ہے۔ پہلی چیز کہ تم تہجد کا اہتمام کرو، دوسری چیز تم اللہ رب العالمین
تو اس قرآن حکیم کی تلاوت کیا کرو. جو تیسری چیز اللہ رب العالمین نے بیان کیا وہ پوری اسماء ربک بکرۃ واصیلا کہ اللہ رب العالمین کا ہر صبح و شام تم ذکر کیا کرو. دوسری چیز رمضان مبارک کے مہینے سے جو ہم لوگوں کے اندر پیدا کرتی ہے جو صفت ہم لوگوں کے اندر جو صفت پیدا کرتا ہے رمضان کا مہینہ اس میں سے جو دوسری چیز ہے اللہ رب العالمین نے کہا وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى کہ رمضان مبارک کا ایک بہترین مہینہ ہے جس میں اللہ رب العالمین اپنے مومن بندوں کو روزے رکھنے کا حکم دیا ہے اور جہاں شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ہدی للناس وبینات من الہدى والفرقان ہدی للناس ان لوگوں کے لیے ہدایت کا مہینہ ہم نے رکھا ہے کہ یہ کتاب لوگوں کے لیے ہدایت کا ذریعہ ہے. تو اللہ رب العالمین نے کہا کہ رمضان کے مہینے میں ایک مومن بندہ ایک مومن انسان ایک عام مسلمان آدمی جب روزہ رکھتا ہے تو روزے کی حالت میں اپنی نفسانی خواہشات سے مکمل طور پر وہ اجتناب کرتا ہے اپنی نفسانی خواہشات سے مکمل طور پر اجتناب کرتا ہے اپنی شہوانی خواہشات سے وہ دور رہتا ہے کہ اس کا نفس کہتا ہے کہ کچھ کھانے کے لیے کچھ پینے کے لیے مگر وہ اپنے نفس کو دباتے ہوئے اللہ رب العالمین کا جو حکم ہم پر نازل ہوا ہے کہ روزے کی حالت میں نہ ہم کچھ کھاتے ہیں نہ کسی کی برائی کرتے ہیں نہ کوئی دوسرا غلط کام کرتے ہیں. معلوم یہ ہوا کہ رمضان نے جو ہم کو پیغام دیا ہے ان میں سے دوسرا پیغام رمضان کا یہ ہے وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى کہ انسان اپنے خواہشات نفس کی اجتناب کرتا ہے تو انسان کامیاب ہو جاتا ہے. اللہ رب العالمین نے کہا وَيَوْمَ يُعْرَضُ الَّذِينَ كَفَرُوا عَلَى النَّارِ أَذْهَبْتُمْ طَيِّبَاتِكُمْ فِي حَيَاتِكُمُ الدُّنْيَا مجرمین لوگوں جو مجرم قسم کے لوگ ہوں گے کل قیامت کے بعد اللہ رب العالمین کے پاس آئیں گے کل قیامت کے دربار میں اللہ رب العالمین کے دربار میں حاضر ہوں گے تو اللہ رب العالمین نے کہے گا وَيَوْمَ يُعْرَضُ الَّذِينَ كَفَرُوا عَلَى النَّارِ ان لوگوں نے جو اپنے رحمان کے ذکر سے منہ پھیر لیا تھا اللہ رب العالمین کے ناشکرے بندے ہو تھے اللہ رب العالمین کہے گا اِذْهَبْتُمْ طَيِّبَاتِكُمْ فِي حَيَاتِكُمُ الدُّنْيَا وَاسْتَمْتَعْتُمْ بِهَا وَاسْتَمْتَعْتُمْ بِهِمَا اے میرے بندے کہ تو نے اپنی نفسانی خواہشات کو دنیاوی زندگی میں مکمل کر دیا ہے کہ میرے پاس تیرے لیے کوئی انعام نہیں ہے کہ میرے پاس جنت سے یعنی میرے پاس جہنم کے علاوہ تیرا کوئی ٹھکانہ نہیں ہے. معلوم یہ ہوا کہ رمضان کا دوسرا پیغام تو ایک مومن انسان کو ملتا ہے اس میں سے دوسرا پیغام نفسانی خواہشات سے اجتناب کرنا. تیسری چیز اللہ رب العالمین نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اور رمضان نے جو پیغام ہم لوگوں کو دیا ہے وہ ہے زبان کی قدردانی کہ انسان رمضان کے مہینے میں جب داخل ہو جاتا ہے کہ روزوں کا اہتمام کرتا ہے کہ اس کی زبان گالی گلوچ سے محفوظ رہتی ہے کہ کسی کی برائی کرنے سے دور رہتا ہے کسی کی چغل خوری کرنے سے ایک انسان دور رہتا ہے کسی کے بارے میں برا کہنے سے وہ دور رہتا ہے غلط کام کرنے سے وہ دور رہتا ہے کہ رمضان کی وجہ سے انسان گناہوں سے اجتناب کرنے کی کوشش کرتا ہے کہ معلوم یہ ہوا کہ انسان کے ہر اعضا رمضان کی وجہ سے صحیح سلامت رہتے ہیں اس کی زبان کا گلوچ دینے سے محفوظ رکھتی ہے اس کے ہاتھ جو غلط کام کی طرف آگے بڑھنے سے وہ روزہ اس کو روک لیتا ہے. اگر کسی انسان کا دل و دماغ میں یہ خیال پیدا ہو جائے کہ میں غلط کام کی طرف جاؤں یا کوئی ایسا برا کام وہ کرنا چاہتا ہے اس کی طرف آگے بڑھنا اگر چاہتا ہے تو رمضان کی وجہ سے روزے کی وجہ سے انسان کے وہ پیر جو غلط کام کی طرف آگے بڑھ رہے ہیں ایک روزے دار کو روزے کی وجہ سے اللہ رب العالمین اس کو آگے بڑھنے سے روک لیتا ہے. معلوم یہ ہوا کہ نفسانی خواہشات سے اجتناب ایک مومن بندہ کرتا ہے. تو تیسری چیز زبان کی حفاظت پاؤں کی حفاظت ہاتھوں کی حفاظت غلط کاموں کے سننے سے ایک انسان اجتناب کرتا ہے. تو پاؤں کی ہاتھوں کی اور ایک زبان کی ایک کانوں کی حفاظت رمضان مبارک میں ایک انسان کو ایک پیغام ملتا ہے. تیسری چیز اللہ چوتھی چیز اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ رمضان مبارک کے مہینے میں انسان کی شب و روز کی زندگی کے لیے جو چیز کام آتی ہے وہ صبر اور تحمل کہ رمضان مبارک کا مہینہ انسان کے اندر صبر اور تحمل کا ماتم پیدا کر دیتا ہے کہ لمبی لمبی تراویح پڑھی جاتی ہے کہ لمبے لمبے رکوعات کیے جاتے ہیں لمبے لمبے سجود کیے جاتے ہیں ایک انسان اپنی
انسان کی نفس کہتی ہے کہ پانی پیو پانی کی اس کو پیاس لگ رہی ہوتی ہے مگر اللہ رب العالمین کے حکم کی فرما برداری کرتے ہوئے صبر اور تحمل سے کام لیتا ہے معلوم یہ ہوا کہ چوتھی چیز جو رمضان مبارک کے مہینے سے ایک انسان کے اندر جو خوبی پیدا کر سکتی ہے ان میں سے چوتھی چیز صبر اور تحمل پانچویں چیز ایک انسان کے اندر جو پیدا ہوتی ہے وہ ہے مجاہدہ اللہ رب العالمین نے کہا وَجَاهِدُوا فِي اللَّهِ حَقَّ جِهَادِهِ اے ایمان والو وَجَاهِدُوا فِي اللَّهِ اے لوگو تم اللہ رب العالمین کی راہ میں جہاد کرو جس طریقے سے مجاہدہ کرنے کا تم لوگوں کو حکم دیا گیا ہے کہ انسان ہر چیز کا مجاہدہ کرتا ہے کہ غلط کاموں سے بچنے کا انتخاب کرتے ہوئے غلط کاموں سے بچنے کا مجاہدہ کرتا ہے اور بہت ساری بیماریاں جو اس کو غلط کاموں کی طرف آگے بڑھاتی ہیں ان آگے بڑھنے سے ایک انسان رمضان کے مہینے کے جو روزے رکھتا ہے اس وجہ سے وہ اجتہاد کرنے کا وہ قابل بن جاتا ہے یعنی اپنی دنیاوی زندگی میں جتنے بھی پریشانیاں آتی ہیں جتنی بھی مشکلات آنے لگتے ہیں تو ان مشکلات کا حل آسانی کے ساتھ کرنے کے لیے ایک انسان مجاہدہ کرنے کی صفت اس کے اندر داخل ہو جاتی ہے اور چھٹی چیز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رمضان مبارک کے مہینے میں جو روزدار روزہ رکھتا ہے تو روزے کی وجہ سے ایک انسان کے اندر جو چھٹی صفت پیدا ہو سکتی ہے وہ غریبوں کے حقوق کو ادا کرنے کی صفت اللہ رب العالمین اس بندے کے اندر ڈال دیتا ہے کہ رمضان کا مہینہ جیسے ہی آتا ہے کہ ہر شخص اپنے لحاظ سے ہر شخص اپنے اعتبار سے صدقہ و خیرات دینے کی کوشش کرتا ہے ہر وہ مالدار شخص جس کو اللہ رب العالمین نے مال و دولت سے ہموار کیا ہے وہ یہی چاہتا ہے کہ میرے مال میں سے کسی دوسروں کو یعنی غریب اور مسکین لاچار لوگوں تک میرا مال پہنچ جائے تو رمضان مبارک کا مہینہ ہمیں یہ سبق سکھاتا ہے رمضان مبارک کے مہینے کی وجہ سے انسان کے اندر جو کیفیت پیدا ہوتی ہے ان میں سے چھٹی کیفیت جو ہے انسان حقوق العباد کو ادا کرنے کی کوشش کرتا ہے تو یہ رہی چھ چیزیں اور ہمارا بیس منٹ کا وقفہ ختم ہو چکا ہے اللہ رب العالمین سے دعا کریں کہ اللہ رب العالمین کہنے سننے سے زیادہ عمل صالح کرنے کی توفیق عطا فرمائے کہ دوسری چیزیں اللہ رب العالمین کے رمضان مبارک کی وجہ سے انسان کے اندر جو پیغام دیکھتا ہے کہ معمولی آدمی کہ ہمارے نوجوان ہمارے گھریلو عورتیں ہیں اور ہمارے جتنے بھی بھائی ہیں ہر شخص کی یہی خواہش ہوتی ہے کہ رمضان کے مہینے میں کسی نہ کسی طریقے سے ایک قرآن حکیم کی تلاوت کو ہم مکمل کر دیں ہر شخص یہی چاہتا ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے میں قرآن کو ختم کر دوں میں قرآن حکیم کی تلاوت ایک قرآن حکیم کو ختم کر دوں تو انسان ایک مہینے کے اندر یہ کوشش کرنے لگتا ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے اس کی قرآن ختم ہو جائے تو کیا غیر رمضان میں ایک انسان کو اتنی توفیق نہیں ہوتی کہ روزانہ ایک صفحہ قرآن حکیم کی تلاوت کر سکے اگر رمضان مبارک کا مہینہ ہمیں ایک مہینے کے اندر ساری قرآن مجید کو ختم کرنے کی تاکید دلاتا ہے یہ ہمارے اندر عادت پیدا کر سکتا ہے تو غیر رمضان میں ہمارے لیے کوئی بھی مشکل کی بات نہیں ہے کہ روزانہ ہم ایک صفحے کی تلاوت کیا کریں اور دوسری چیز رمضان کے ذریعے رمضان میں جو تراویح کا اہتمام انسان کرتا ہے تو ایک گھنٹہ ڈھائی ڈیڑھ گھنٹہ یا سوا گھنٹہ انسان اپنے نفسانی خواہشات کو مارتے ہوئے دل کہتا ہے کہ باہر جاؤں باہر نہیں جاتا ہے دل کہتا ہے کہ ہوٹل میں بیٹھ کر کچھ کھاؤ پیو مگر اس کی نفسانی خواہشات سے اجتناب کرتے ہوئے تراویح کو مکمل ادا کرنے کے بعد وہ باہر نکلتا ہے جب انسان رمضان کے مہینے میں تراویح کا اہتمام سوا گھنٹے سے ڈیڑھ گھنٹے تک کرنے کی وہ کوشش کرتا ہے تو بقیہ ایام میں رمضان کے علاوہ اس کے لیے کوئی مشکل کا کام نہیں ہے کہ تہجد کی دو رکعت نفل نماز ادا کرے کہ جب انسان رمضان مبارک میں ایک قرآن حکیم کو ختم کرنے کی کوشش کرتا ہے تو غیر رمضان میں اس کے لیے مشکل نہیں ہے کہ روزانہ ایک صفحے کی تلاوت کیا کرے اور ایک انسان رمضان مبارک کے مہینے میں آٹھ رکعت سوا گھنٹے میں ختم کرنے کی کوشش کرتا ہے تو اس کے لیے کوئی مشکل کا کام نہیں ہے کہ تہجد کی نماز دو رکعت آسانی کے ساتھ ادا کرنے کی
جب اذان ہوتی ہے اس اذان سے قبل 15 منٹ یا آدھا گھنٹے کے اندر ہماری پوری سحری مکمل ہو جائے۔ جب انسان رمضان کی اتنی کوشش کرتا ہے کہ اذان سے پہلے جب وہ کھا پی کر پکا کر گھروں میں عورتیں جب پکا سکتی ہیں آرام کے ساتھ، ایک انسان اپنی سحری کو مکمل کر سکتا ہے آسانی کے ساتھ، تو غیر رمضان میں ایک مومن انسان کے لیے یہ کوئی مشکل بات نہیں ہوتی ہے کہ فجر کی اذان کے بعد دو رکعت فجر کی نماز پڑھنے کا انسان یہ عادی ہو جاتا ہے۔ معلوم یہ ہوا کہ رمضان کا جو پیغام ہم لوگوں کو ملا ہے کہ تراویح کی وجہ سے جو ہم لوگوں کو جو اللہ رب العالمین نے جو ہم لوگوں کو عادت سے بنایا ہے، ایک ورک شاپ کی طرح اللہ رب العالمین نے رمضان کا مہینہ ہم لوگوں کو عطا کیا ہے، تو تراویح کا اہتمام کرنے والا شخص یہ دو رکعت تہجد آسانی کے ساتھ پڑھ سکتا ہے، قرآن حکیم کی تلاوت روزانہ ایک صفحہ بہت لوگوں بھی پڑھ سکتا ہے، اور تیسری چیز فجر کی نماز آسانی کے ساتھ انسان پیدا ہو جاتا ہے، انسان کے اندر ایک عادت پیدا ہو جاتی ہے۔ یاد رکھیے کہ ہم مسلمان آج پریشان ہیں کہ مسلمانوں کے خلاف بہت ساری سازشیں چل رہی ہیں کہ مسلمانوں کو کسی نہ کسی طریقے سے مٹایا جائے۔ ہر دوسرے مذہب لوگوں کا یہی خیال ہوتا ہے، ان کا سارا جو محنت ہے، ان کی ساری جو کوشش ہے وہ یہی کوشش ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے دنیا سے مسلمانوں کو اور اسلام کا خاتمہ کر دیا جائے۔ محترم حضرات، میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں، اگر ساری دنیا کے مسلمان اگر فجر کی نماز کا اہتمام اگر کرنے لگیں گے تو اللہ رب العالمین ان لوگوں کے دلوں میں روح اور دبدبہ ڈال دے گا کہ جب انسان فجر کے لیے آتا ہے، جس طریقے سے فجر میں رمضان مبارک کے مہینے میں جس طریقے سے ہماری مسجدیں آباد رہتی ہیں، اگر غیر رمضان میں بھی یہ مسجدیں اگر آباد رہیں گی تو ہمارے اوپر پوری اٹھانے والا کوئی نہیں رہے گا۔ غیر مسلم جب یہی کہے گا کہ ہماری اب چلنے والی نہیں ہے کیونکہ مسلمان جاگ گیا ہے، جب مسلمان جاگ جائے گا نا تو اس کے اللہ رب العالمین کے حکم کے علاوہ کوئی طاقت اس کو روک نہیں سکتی۔ معلوم یہ ہوا کہ رمضان مبارک کا جو مہینہ ہم لوگوں نے پایا ہے اس کی وجہ سے جو صفات ہم لوگوں کو حاصل ہوئے ہیں وہ پہلی چیز ہے صبر اور تحمل، دوسری چیز نفسانی خواہشات سے اجتناب کرنا، اور تیسری چیز اپنے اعضاء کا جو اہتمام کرتا ہے، یعنی غلط کاموں کی طرف اپنے اعضاء کو بڑھنے کے لیے انسان نہیں کوشش کرتا۔ یہ پیغام ملتا ہے کہ تم جس طریقے سے رمضان مبارک میں اپنے اعضاء کا اہتمام کیا کرتے تھے اسی طریقے سے غیر رمضان میں بھی تم لوگوں کو رہنا چاہیے، اور ایک انسان جب بھوک سے اور پیاس سے اور نفسانی خواہشات سے اجتناب کرتے ہوئے شہوانی خواہشات سے بچ کر رمضان حکیم کا پورا مہینہ اہتمام کرتا ہے تو غیر رمضان میں بھی اللہ رب العالمین یہ پیغام دیتا ہے کہ تم اپنے فرض کی اپنی عبادت کیا کرو۔ والذین هم لفروجهم حافظون، سورہ مومنون میں اللہ رب العالمین جو مومن لوگوں کی جو صفات بیان کی ہے ان میں سے ایک صفت یہ بھی ہے کہ مومن بندہ وہ اپنے شرمگاہ کی حفاظت کرتا ہے۔ مکمل طور پر ہم مسلمان رمضان مبارک میں غلط خواہشات کی تکمیل کرنے سے اجتناب کرتے ہیں، تو اسی طریقے سے ضرورت ہے اس بات کی جو رمضان مبارک میں جو ہمیں پیغام کیا ہے، جو ہمیں وعظ و نصیحتیں کیا ہے، جو رمضان میں جو ہمیں وصیتیں کیا ہے اس پر عمل کرنے کی سخت اور اشد ضرورت ہے۔ اللہ رب العالمین سے دعا کریں کہ اللہ رب العالمین کہنے سننے سے زیادہ عمل صالح کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ہم لوگوں نے جو کچھ ٹوٹی موٹی اللہ عبادتیں کی ہیں، اللہ ہماری ان عبادتوں کو تو قبول فرما لے، اللہ ہماری ریاضتوں کو تو قبول فرما لے، اللہ ہماری دعاؤں اذکار کو تو قبول فرما لے۔ اللہ قیام الليل میں ہم لوگوں نے بہت ساری کوشش کی ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے ہماری نمازیں نابا نہ ہو، اللہ ہمارے اس مجاہدوں کو تو قبول فرما لے۔ اللہ رمضان مبارک کے مہینے میں اللہ ہم لوگوں نے اتنا کوشش نہیں کیا جتنی کوشش کرنی چاہیے تھی، اللہ تو اپنے فضل و کرم سے اللہ ہمیں اپنی رحمتوں سے مالا مال نصیب فرما دے۔ اللہ ہم لوگ جس طریقے سے رمضان مبارک میں مہینہ عبادتوں کا اہتمام کیا کرتے ہیں، اللہ اسی طریقے سے غیر رمضان میں بھی ہم لوگوں کو عبادتوں کا اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرما دے۔ اللہ ہماری مسجدوں کو اللہ مصلیوں سے آباد فرما، اللہ ہمارے مسجدوں کو اور ہمارے دل کے دلوں کو مسجدوں کو مدارس کو اللہ کو اس کی حفاظت فرما دے۔
اللہ مسلمانوں کی اسلام کی قرآن اور حدیث کی تو حفاظت فرما، اللہ مسلمانوں کی ہر چار جانب سے تو حفاظت فرما، اللہ ہمارے مسلمان نوجوانوں کی تو حفاظت فرما، اللہ ہمیں موت کا قدر دان بنا دے، اللہ ہمارے نوجوانوں کو اللہ غلط کاموں کی طرف آگے بڑھنے سے تو اللہ پورا اجتناب کرنے کی توفیق عطا فرما، اللہ ہمارے گھروں میں، اللہ ہماری عورتوں میں، اللہ جو بے حیائی عام ہو چکی ہے، جو بے پردگی عام ہو چکی ہے، اللہ اس کو بے پردگی کا تو خاتمہ فرما، اللہ جو جہیز کی جو لعنت ہم لوگوں کے درمیان آ چکی ہے، اللہ اس جہیز کی لعنت سے ہمیں دور فرما دے، اللہ ہم اپنا روپیہ پیسہ جو غلط کاموں کی طرف لٹا رہے ہیں، اللہ کل قیامت کے دن مال کے بارے میں تو ہمارے ہم سے سوال کرے گا، اللہ ہمیں اپنے مالوں کو صحیح راستے میں گزارنے کی توفیق عطا فرما دے، اللہ جو عبادتوں میں ہم جو جذبہ جو شوق اور رمضان مبارک میں دکھایا کرتے تھے، اللہ ویسے رمضان میں بھی وہ جذبہ اور شوق کو ہمارے کو باقی عطا فرما، اللہ شیطانوں کی شیطانیت سے اور نفس کی نفسانیت سے تو ہمیں پوری پوری حفاظت فرما دے، اللہ حاسدوں کی حسد سے تو حفاظت فرما، اللہ شریروں کی شرارت سے تو حفاظت فرما، اللہ جادوگروں کی جادوگری سے تو حفاظت فرما، اللہ ہماری مسلمان عورتوں کی تو حفاظت فرما، اللہ ہماری نوجوان لڑکیوں کی تو حفاظت فرما، اللہ مسلم نوجوانوں کو تو حفاظت فرما، اللہ ہمارے چھوٹے چھوٹے بچوں کی تو حفاظت فرما، اللہ ہم تیرے گنہگار بندے ہیں، اللہ تو ہمارے صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کو معاف فرما دے، اللہ ہمارے گھروں میں جو کچھ پریشانیاں ہیں، اللہ ان پریشانیوں کو دور فرما دے، اللہ ہمارے بھائی جتنے ایسے بھائی ہیں، اللہ جو قرض کے بوجھ کی طرح دبے ہوئے ہیں، اللہ ان کے قرضوں کی ادائیگی کا وقت سے تو انتظام فرما دے، اللہ ہماری روزی روٹی میں برکت نصیب فرما، اللہ ہماری روزی روٹی کا راستہ آسانی کے ساتھ اختیار کرنے کی توفیق عطا فرما، اللہ ہم لوگوں میں اللہ کی جانب میں اللہ امانت داری کا پاس دھیان رکھنے والا بنا دے، اللہ ہمیں حلال روزی عطا فرما، اللہ ہمارا ہر لقمہ اللہ پیٹ میں جانے سے قبل اللہ حلال لقمہ تو ہمیں نصیب فرما، اللہ حرام کاموں سے اور حرام کھانے سے تو ہماری پوری پوری حفاظت فرما، اللہ ہم میں سے جتنے بھی لوگ اللہ جتنے لوگ ہم میں سے گزر چکے ہیں، اللہ ہم لوگوں کی تو مغفرت فرما، اللہ ہم لوگوں کی مغفرت ہو چکی ہے تو اللہ ہم لوگوں کے درجات کو بلند فرما دے، اللہ ہم لوگوں کو قبر کے اللہ ہم لوگوں کو اللہ قبر کے نور قبر کے عذاب سے پوری پوری حفاظت فرما دے، اللہ جو لوگ گزر چکے ہیں اللہ ان کی قبروں کو نور سے منور فرما دے، اللہ ہم لوگوں کو جنت الفردوس میں اعلیٰ درجہ نصیب فرما، اللہ ہم لوگوں کو جہنم کی آگ سے پوری پوری حفاظت فرما، اللہ حج کے میدان میں اللہ تیرے سامنے کھڑا ہونا ہے، اللہ کھڑے ہونے سے پہلے اللہ یہاں اعمال کرنے کی توفیق عطا فرما، آمین یا رب العالمین، واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، ونشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.